16 रमज़ान बोध ये जदोई वजीफ़ा कर लो, दौलत आपके घर आने को तरसेगी। इतनी दौलत आ जाएगी कि आप गिनते गिनते थक जाओगे। इतनी दौलत आ जाएगी कि आप गिन नहीं पाओगे। चलते फिरते इस अस्म मुबारक को पढ़ने से आप एक दिन में करोड़पति बन जाएंगे। आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही ख़ास और मजर वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये रूहानी वजीफ़ा अल्लाह ताला के नाम का वजीफ़ा है। तो ये वजीफ़ा जो कोई भी करता है, जैसा कि 3 दिनों से मंसूब किया गया है, चंद दिनों में वो शख्स इतनी माला माल हो जाता है कि उसे खुद को समझ नहीं आती कि ये रिस्क कहाँ से आ रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात जो कि कुछ इंसान के लिए रहमान है, रहीम है, वो अपने बंदे को अपना नाम पुकारने से उस कदर रिस्क फराहम करता है कि उस कदर वाफिर रिस्क अता फरमाता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करते करते थकता नहीं। तो आप लोग ये वजीफ़ा ज़रूर करें, इंशाल्लाह आपको वहाँ से रिस्क हासिल होगा जहाँ से आपने कभी गुमान भी नहीं किया होगा। तो आपको मैं आज का ये वजीफ़ा बताऊंगा। तो अल्लाह ताला का वजीफ़ा करने के साथ साथ हमें 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी चाहिए, क्योंकि वजीफ़े के साथ जो इबादत होती है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ख़ास करके जो इबादत के बाद दुआ मांगी जाती है, उस दुआ की तो अलग ही बात है कि अल्लाह ताला की अजीम रहमतों के बावजूद उसकी हाल पर रहम करता है, उसको याद करता है और हर वक्त शर्मिंदा होते रहना चाहिए। और जिसके लिए दुआ के दरवाज़े खुलते हैं, हिजाब कबूलियत के दरवाज़े भी खुल जाते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इस अस्म मुबारक पर एक फ़रिश्ता मुकर्रर फरमाया कि जो शख्स इसे 3 बार कहता है, फ़रिश्ता निदा करता है, माँ के तेरी तरफ मुतवज्जा हूँ। कुरान मजीद में इस लफ्ज़ मुबारक का जिक्र करके इसके बाद इरशाद फरमाया कि इसकी दुआ कबूल की। उनके रब ने इमाम जाफ़िर सादिक रज़ी अल्लाह अन्हा से मक़ूल है कि जो शख्स इस वक्त 5 बार या रब्बाना कहे, अल्लाह ताला उसे उस चीज़ से जिसका खौफ रखता है ईमान बख्शे और जो चीज़ चाहता है उसे अता फरमाए। फिर आयत तिलावत की और अस्माए हसना का फ़ज़ल खुद पोशीदा नहीं, यानी अल्लाह तबारिक व ताला के नामों की फजीलत और उनकी बरकत ज़ाहिर ही है। तो अल्लाह ताला का नाम लेकर जो भी बंदा दुआ मांगता है उसकी वो दुआ कबूल कर ली जाती है। सही हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाई कि यूँ दुआ की जाए, इलाही मैं तुझसे मांगता हूँ और तेरी तरफ मुतवज्जा होता हूँ, तेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से जो मेहरबानी के नबी हैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हजूर के वसीले से अपने रब की तरफ तवज्जो की, अपनी हाजत की कि मेरे लिए पूरी हो जाए। मेरी ये हाजत सही बुखारी में है। चलते फिरते इस अस्म मुबारक को पढ़ने से आप एक दिन में करोड़पति बन जाएंगे। आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही ख़ास और मजरी वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये रूहानी वजीफ़ा अल्लाह ताला के नाम का वजीफ़ा है। तो ये वजीफ़ा जो कोई भी करता है, जैसा कि 3 दिनों से मंसूब किया गया है, चंद दिनों में वो शख्स इतनी माला माल हो जाता है कि उसे खुद को समझ नहीं आती कि ये रिज़्क कहाँ से आ रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात जो कि कुछ इंसान के लिए रहमान है, रहीम है, वो अपने बंदे को अपना नाम पुकारने से इस कदर रिस्क फराहम करता है कि उस कदर वाफ़े रिस्क अता फरमाता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करते करते थकता नहीं। तो आप लोग ये वजीफ़ा ज़रूर करें, इंशाल्लाह आपको वहाँ से रिस्क हासिल होगा जहाँ से आपने कभी गुमान भी नहीं किया होगा। तो आपको मैं आज का ये वजीफ़ा बताऊंगा। तो अल्लाह ताला का वजीफ़ा करने के साथ साथ हमें 5 वक्त की नमाज़ भी पढ़नी चाहिए, क्योंकि वजीफ़े के साथ जो इबादत होती है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। ख़ास करके जो इबादत के बाद दुआ मांगी जाती है, उस दुआ की तो अलग ही बात है कि अल्लाह ताला की अजीम रहमतों के बावजूद उसकी हाल पर रहम करता है, उसको याद करता है और हर वक्त शर्मिंदा होते रहना चाहिए। और जिसके लिए दुआ के दरवाज़े खुलते हैं, हिजाब कबूलियत के दरवाज़े भी खुल जाते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने इस इसमें मुबारक पर एक फ़रिश्ता मुकर्रर फरमाया है कि जो शख्स इसे 3 बार कहता है, फ़रिश्ता निदा करता है, माँ के तेरी तरफ मुतवज्जो हूँ। कुरान मजीद में इस लफ्ज़ मुबारक का जिक्र करके उसके बाद इरशाद फरमाया कि उसकी दुआ कबूल की। उनके रब ने इमाम जाफ़िर सादिक रज़ी अल्लाह अन्हा से मक़ूल है कि जो शख्स इस वक्त 5 बार या रब्बाना कहे, अल्लाह ताला उसे उस चीज़ से जिसका खौफ रखता है ईमान बख्शे और जो चीज़ चाहता है उसे अता फरमाए।
پھر آیت تلاوت کی اور اسماء حسنہ کا فضل خود پوشیدہ نہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کی فضیلت اور ان کی برکت ظاہر ہی ہے، تو اللہ تعالیٰ کا نام لے کر جو بھی بندہ دعا مانگتا ہے اس کی دعا وہ قبول کر لی جاتی ہے۔ صحیح حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمائی کہ یوں دعا کی جائے: الہی میں تجھ سے مانگتا ہوں اور تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں، تیرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے جو مہربانی کی ہے۔ نبی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضور کے وسیلے سے اپنے رب کی طرف متوجہ کی کہ اپنی حاجت کی کہ میرے لیے پوری ہو جائے۔ میری یہ حاجت صحیح بخاری میں ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ دعا کی کہ الہی ہم تیری طرف توسل کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے، تو اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں ان کے وسیلے سے بھی دعائیں مانگیں تو قبول کر لی جاتی ہیں۔ حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو کسی تکلیف میں مجھ سے دعا مانگے وہ تکلیف دور ہو، جو کسی سختی میں میرا نام لے کر پکارے وہ سختی دفع ہو، جو کسی حاجت سے وسیلہ کرے مجھے وہ حاجت ہو۔ اور فرماتے ہیں جب تم اللہ تعالیٰ سے سوال کرو تو میرے وسیلے سے مانگو، تمہاری مراد پوری ہو جائے گی۔ اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں، دن رات مانگیں، ہتھیلیاں پھیلا کر مانگیں۔ جو شخص انتہائی عاجزی انکساری سے ہتھیلیوں کو باندھ کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب سب سو رہے ہوں اور وہ سجدہ ریز ہو تو اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اس پر نیکیوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے، اسے اس قدر رزق عطا فرماتا کہ وہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ مجھے کہاں سے اتنا رزق، اتنی فضیلتیں، اتنی برکتیں مجھے آخر کہاں سے آ رہی ہیں۔ اور جو بہنیں بھائی اکثر پریشان رہتے ہیں، قرضوں میں جھگڑے میں ہوتے ہیں، پریشانیوں میں جھگڑے ہوتے ہیں، قرضے اس قدر ہیں کہ بڑھتا ہی جا رہا ہے اور رزق ہے کہ آ ہی نہیں رہا، اور اگر کوئی کاروبار شروع کرتے ہیں اور وہ کاروبار چل ہی نہیں پاتا، یا انہیں دولت چاہیے اور دولت نہیں مل رہی، تو اب یہ ضروری نہیں کہ دولت، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ دولت ہر وقت نہیں مانگنی چاہیے، تو دولت حاصل کر کے بھی انسان غریبوں کی مدد کر سکتا ہے، صدقہ کر سکتا ہے، خیرات کرے، تو دولت مانگنا کوئی بری بات نہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اسے اگر حاصل لیا جائے تو کچھ برا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت مانگتے رہو، اللہ تعالیٰ سے کثرت سے مانگتے رہو۔ آج میں آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کے نام کا وظیفہ لے کر آیا ہوں، وہ آپ نے چلتے پھرتے پڑھتے رہنا ہے۔ 3 دن کے اندر آپ کو اتنی دولت مل جائے گی کہ آپ کو یقین نہیں ہوگا۔ 3 دن لگاتار آپ نے یہ عمل کرنا ہے، نہایت ہی آسان سا عمل ہے، تو آپ نے اس عمل کے لیے باوضو ہونے کی ضرورت نہیں۔ بس آپ پاک ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب بھی یہ عمل کرنا ہے، اگر آپ باوضو ہو تو اس سے اچھی بات کوئی نہیں۔ جب آپ نماز ادا کر لیں تو نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے جب جائے نماز سے کھڑے ہونا ہے، آپ نے چلتے پھرتے یہ عمل شروع کر دینا ہے، اور ایک دن میں صبح سے شام تک جتنا ہو سکے آپ پڑھیں۔ اس کی کوئی تعداد نہیں، متین نہیں ہے۔ آپ صبح سے شام تک جب آپ کے ذہن میں آ جائے، جب یاد آ جائے، آپ اس کو پڑھتے رہا کریں، لگاتار پڑھتے رہیں۔ پڑھنا کیا ہے؟ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا وہاب یا رزاق۔ تو سامنے میں نے یہ اسکرین پہ لکھ دیا ہے، آپ نے یہ لگاتار پڑھنا ہے، یا اللہ یا وہاب یا رزاق۔ اور جب بھی آپ نے یہ شروع کرنا ہے، اس کے اول آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اور میں نے آپ کو جیسا کہ پہلے بھی بتایا کہ اس کی کوئی خاص حد نہیں ہے، اتنا ہی پڑھنا ہے صبح سے شام تک، جتنا جس قدر ہو سکے تسبیح اپنے ہاتھ میں پڑھ لیں، اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ اسم پاک کو پڑھتے رہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ اسم پاک کی ایک ایسی برکات ظاہر ہوگی 3 دن کے عمل سے، آپ لوگ کروڑ پتی ہو جاؤ گے، ارب پتی ہو جاؤ گے۔ لیکن آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں پیسہ آتا جائے، سب سے پہلے اس رزق میں سے آدھا جو بھی برکت آئے گی وہ اپنے کسی غریب محتاج کو صدقہ کر دینا ہے، اور انشاءاللہ اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ عطا فرمائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام پریشانیاں، تمام مشکل ختم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اردو کہانیوں کو سبسکرائب ضرور کر دیں،
اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچتا رہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔